الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاء فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر طرح کی بڑائی اور کبریائی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی کے بنیاد پر ہم اور آپ اس دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی حاصل کرتے ہیں. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کے ہر بات کو جس قدر ضروری تفصیل مطلوب تھی، اتنی ہی تفصیل کے ساتھ اور اتنی ہی وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا ہے، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دین کو صحیح ڈھنگ سے پہچان سکیں، اور جیسے اللہ کے تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے ذریعے ہم اور آپ کو سکھایا اور پڑھایا ہے، ویسے ہی اس دین کو اپنا سکیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اپنی زندگی کے ہر عمل کو قابل قبول بنا سکیں. حاضرین جمعہ، رجب کا مہینہ ہے، اور ہر سال جب رجب کا مہینہ آتا ہے، آپ حضرات و خواتین کے سامنے دو باتیں عام طور پر کسی نہ کسی خطبہ جمعہ میں، رجب کے مہینے کے کسی نہ کسی خطبہ جمعہ میں رکھی جاتی ہے.
ایک بات تو یہ آپ کے سامنے رکھی جاتی ہے کہ رجب کے مہینے کی جو شرعی حیثیت ہے وہ یہ ہے کہ اس مہینے کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والے چار مہینوں میں سے ایک مہینہ قرار دیا ہے، تو اس مہینے کے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے، اس کے احترام کا خیال رکھنا چاہیے، ایک بات تو یہ آپ کے سامنے رکھی جاتی ہے، اور دوسری بات آپ کے سامنے یہ بھی بارہا رکھی جاتی ہے کہ بجائے اس کے کہ اس مہینے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حرمت والے مہینوں میں شمار کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی پابندی کی جائے، ہمارے سماج ہمارے معاشرے میں لوگوں نے اسے بدعتوں کا مہینہ بنا لیا ہے، کئی طرح کی بدعتیں ہیں ہمارے اپنے ملک کے اندر بہت ساری، اور بہت ساری دنیا کے دوسرے علاقوں اور خطوں میں پائی جاتی ہیں، رجب کے مہینے میں طرح طرح کی بدعتوں کے حوالے سے بھی اس مہینے کی پہچان لوگوں کے اندر عام ہے۔ یہ دونوں باتیں آپ کے سامنے ہر سال رجب کا مہینہ جب آتا ہے رکھی جاتی ہیں تاکہ آپ اور ہم بدعتوں سے، غلطیوں سے، بے بنیاد کاموں سے، شریعت مطہرہ میں بعد میں داخل کی گئی چیزوں سے اپنے آپ کو پاک کر کے، جو کتاب و سنت کی سیدھی سادی تعلیمات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین جو ایک واضح اور آسان دین ہے، اس واضح اور آسان دین کو ہم اپنا لیں، بدعتوں سے پاک ہو جائیں۔ لیکن آپ اور ہم یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ یہ باتیں سننے والے ہم بھی ہیں اور وہ بھی ہیں جو لوگ ان میں سے بعض کاموں میں مبتلا بھی رہتے ہیں۔ آپ میں سے بہت سارے احباب ایسے بھی ہیں جو یہ جانتے ہیں کہ ان کے اپنے دوست احباب ایسی غلطیوں میں مبتلا ہیں، ایسی غلطیاں ان کی زندگیوں میں ہیں کہ ایسی بدعتوں کو انہوں نے اپنے گھروں میں جگہ دی ہوئی، اپنے سماج اور بستی میں جگہ دی ہوئی، لیکن نہ یہ بدعتیں رکنے کا نام لیتی ہیں، نہ لوگوں کو اس کی فکر ہے کہ ان بدعتوں کے خاتمے کے لیے کچھ کوشش کرنی چاہیے، اور نہ ہی لوگ اسے کوئی مسئلہ سمجھتے ہیں۔ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں، بس یہ ان کا مسلک ہے، وہ چل رہے ہیں، یہ ہمارے مسلک میں نہیں، ہم نہیں کریں گے۔ اللہ کے بندو، یہ مسلک کون کیا چیز ہے؟ اللہ کا دین تو ایک ہے نا، اللہ کا دین اس کے لیے الگ، ہمارے لیے الگ ہے کیا؟ آپ بتائیے، آپ بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، وہ بھی مسلمان، ہم بھی مسلمان، کہتے ہیں نا کہ سب مسلمان اس لیے کہ سب کلیمہ گو۔ اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ سب کا دین اسلام ہے تو راستے کئی تو نہیں ہو سکتے نا۔ یہ جو انداز ہمارے اور آپ کے سماج میں ہم نے اپنایا ہوا ہے کہ ٹھیک ہے، آبا و اجداد سے میں اگر سنت پہ چلنے والے گھرانے میں پیدا ہوا تو اسی پہ چلتا رہوں گا، اور اگر کوئی کسی اور گھرانے میں پیدا ہوا تو میرے آبا و اجداد کے طریقے پہ میں چلتا رہوں گا۔ اسے دینداری نہیں کہتے اللہ کے بندو، دینداری نام ہے اس بات کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو صحیح ڈھنگ سے پہچانو سب سے پہلے، اور پہچاننے کے بعد خود عمل کرو، اور عمل کرنے کے بعد اس کی تبلیغ کرو، لوگوں کو بتاؤ، لوگوں کو سمجھاؤ، بتاؤ۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ چونکہ میں نہیں کرتا ہوں اس لیے میری ذمہ داری ختم ہو گئی، ایسے نہیں ہوتا اللہ کے بندو۔ یہ جو مسئلہ ہے ہماری اور آپ کی زندگی اور ہماری اور آپ کی آخرت سے جڑا ہوا مسئلہ، سماج میں بدعتیں ہوں اور ہمیں فرق نہیں پڑتا ہو تو ہمارے ایمان کو فرق پڑتا ہے، سماج میں بہت کچھ غلط ہوتا ہو اور ہم اور آپ اس غلط کو غلط دیکھ کر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ غلط نہیں ہو رہا یا ہم غلط نہیں کر رہے، تو آپ کا یہ سمجھنا خود اپنے آپ کے حق میں غلطی کرنا ہے۔ حاضرین گرامی، رجب کے مہینے کو لوگوں نے جس قسم کی بدعتوں کا گھر بنایا ہوا ہے، گڑھ بنایا ہوا ہے، آپ اگر ان کی حقیقت کو سنیں سمجھیں گے، پتا چلے گا کہ بہت بڑی غفلت کا شکار ایک بڑی تعداد ہے، اور جو لوگ جانتے ہیں مانتے ہیں یہ ان کا مسلک ہے، یہ ان کا مسلک۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایک آیت، ایک سورت اتاری گئی ہے، سورہ عصر، جو آپ میں سے میرے خیال میں تقریباً سبھی بھائیوں کو یاد ہوگی، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ ایک ایسی سورت، امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اس سورت کے بارے میں کہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے آسمان سے پورا قرآن نہ اتار کر صرف یہ ایک سورت بھی اتارا ہوتا نا تو لوگوں پہ حجت قائم کرنے کے لیے کافی ہو جاتی، اتنی عظیم سورت۔ اور اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے پیغام جو دیا وہ کیا ہے آپ کو معلوم؟ اللہ نے کہا والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، بلا شبہ تمام کے تمام انسان خسارے میں، انسان پورے کے پورے خسارے میں ہیں، سوائے ان کے جو یہ چار کام کرے جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں کیا، کہا الا الذین آمنوا،
سوائے ان کے جو ایمان لائیں، وعملوا الصالحات عمل صالح کریں، وتواصوا بالحق ایک دوسرے کو حق کی وصیت کریں، سچی بات بتائیں، سچی بات لوگوں کو پہنچائیں سمجھائیں، تواصی بالحق حق بات کی وصیت کریں، وتواصوا بالصبر اور ساتھ میں صبر کرنے کی یعنی ثابت قدم رہنے جمے رہنے کی ایک دوسرے کو تلقین کریں۔ قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ نے صاف کر دیا کہ میں میرا گھر میرا ایمان سمجھ کر جینے والے آدمی خسارے سے بچنے والے نہیں ہوگی۔ ہمیں ایک دوسرے کے درمیان رہتے ہوئے غلطی ہو رہی ہے بتایا کرو، بتاؤ کہ یہ بدعت ہے یہ سنت ہے، بتاؤ کہ یہ گمراہی ہے یہ ہدایت ہے، بتاؤ کہ یہ گناہ ہے یہ نیکی ہے، بتاؤ لوگوں کو کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے۔ قرآن کے الفاظ میں تو اللہ نے صاف طور پہ کہا نا، ان الانسان لفی خسر، ہم سب خسارے میں۔ شرط یہ ہے کہ اپنے آپ کو اگر خسارے سے نکالنا ہے تو پھر یہ چار کام ہمیں اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اپنی جگہ پہ کرنی پڑے گی۔ وہ کیا کام ہیں چار کام؟ ایک تو ایمان لائیں، عمل صالح کرو، کر رہے ہیں، تواصی بالحق حق بات لوگوں کو بتایا کرو۔ سوال یہ ہے کہ ہم میں سے کتنے یہ کام کر رہے ہیں؟ حق بات ایک دوسرے کو بتایا کرو، پڑھایا کرو، سمجھایا کرو، ہم میں سے کتنے ہیں یہ بات جو بات ہم لوگوں کو سمجھا پا رہے ہیں؟ وتواصوا بالصبر، اور اگر یہ حق بات بولنے کے نتیجے میں کوئی نقصان آتا ہے، کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی دوست ناراض ہوتا ہے، کوئی ہمیں کچھ برا بھلا کہہ دیتا ہے، اور آپ یقین رکھو اللہ نہ کرے اگر آپ کی میری جان پر بھی بن آتی حق بات بولنے کی وجہ سے، تواصوا بالصبر ایک دوسرے کو صبر کرنے کی تلقین بھی کیا کرو۔ حاضرین گرامی، آیت کریمہ تو بتاتی ہے کہ ہم اور آپ آدھے ادھورے ایمان کے ساتھ چل رہے ہیں، ہم اور آپ آدھے ادھورے نقصان کے ساتھ چل رہے ہیں، ہم نے آدھا تو اپنے آپ کو نقصان سے بچانے کی کوشش کی، ایمان اور عمل صالح کے معاملے میں تو ذرا فکر مند نظر آتے ہیں، لیکن یہ بدعتوں کا جو رواج، ان بدعتوں کے خاتمے کے سلسلے میں جو کردار مجھ کو اور آپ کو ادا کرنا چاہیے ہم اور آپ ادا نہیں کر پاتے ہیں۔ آئیے آج میں آپ کے سامنے ماہ رجب میں ہونے والے ہمارے اپنے محلے بستی ہمارے اپنے ماحول کی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ ہم اور آپ یہ باتیں سمجھ کر لوگوں کو سمجھا سکیں، لوگوں کو بتا سکیں کہ یہ جو ہو رہا ہے اسے دین نہیں کہا جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، ماہ رجب کی ہمارے علاقے میں جو سب سے بڑی بدعت پائی جاتی ہے، سب سے بڑی بدعت جو ہمارے سماج میں پائی جاتی ہے وہ ہے رجب کے کنڈے جن کو کہتے ہیں، یا ہماری عام بول چال میں یہاں اسے پور کی فاتحہ کہتے ہیں، یعنی پوری کی فاتحہ، پور کی فاتحہ اور پوری کی فاتحہ۔ یہ ایک ایسی بدعت ہے جو ہمارے سماج میں بکثرت رائج ہے، بہت زیادہ لوگ اس میں مبتلا ہیں۔ اس بدعت کی حقیقت اگر آپ جانیں گے آپ حیران رہ جائیں گے۔ لوگ اسے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پر مناتے ہیں۔ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک خاندان کے سلسلے کی ایک کڑی ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے حضرت حسین کے سلسلے نسب میں سے آنے والے ایک جلیل القدر عالم دین ہیں جعفر صادق رحمت اللہ علیہ۔ شیعہ اپنے عقیدے کے مطابق 12 اماموں کو ماننے والے ان کو اپنا ایک امام مانتے ہیں، لیکن اہل سنت شیعہ کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ سب مانتے ہیں کہ یہ امت کے علماء اسلام میں سے ہیں۔ سن 148 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، 148 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، تاریخ اسلام کی عظیم شخصیات میں سے، بڑے علماء میں سے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ۔ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پہ رجب کے مہینے میں یہ جو کنڈے لوگ پکاتے ہیں، کنڈا جو کہتے ہیں برتن جس میں پوریاں رکھی جاتی ہیں، اسی کے نام پہ رجب کے کنڈے کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو بدعت لوگوں نے اپنائی ہوئی ہے، سب سے پہلی بات آپ یہ جان لیں، کئی محققین نے یہ بات لکھی ہے کہ یہ نام جعفر صادق کا ہے لیکن حقیقت میں یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر خوشی منانے کی ایک بدعت ہے، یہ رافضیوں شیعہ کی ایک بدعت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو رجب کا مہینہ اور رجب کے اس مہینے سے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا کوئی تعلق نہیں، نہ ان کی پیدائش اس مہینے میں ہوئی نہ وفات ان کی اس مہینے میں ہوئی۔ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی ولادت ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی اور وفات ان کی شوال کے مہینے میں ہوئی، رجب کے مہینے سے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کا کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ یہ سراسر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ہونے والی، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر منائی جانے والی رافضیوں کی یہ خوشی ہے، اس لیے کہ رافضی صحابہ کے دشمن اور صحابہ میں سے خاص طور پر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ اپنا دشمن مانتے،
اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت معاویہ کی وفات اسی رجب کے مہینے کی 22 تاریخ کو ہوئی، 22 رجب کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی. انہی کی وفات کی مناسبت سے پہلے پہل وہ مٹھی ٹکیاں، یعنی مٹھی جو ہے پوریاں آج جو بنتی ہیں، وہ مٹھی روٹیاں، چھوٹی چھوٹی روٹیاں میٹھی بنا کر آپس میں بانٹا کرتے تھے. اور جب یہ مسئلہ لوگوں کی نظر میں آیا، ظاہر بات ہے کسی معاشرے میں جہاں اہل سنت کا غلبہ ہو، کوئی کسی صحابی کی وفات پر خوشی منائے گا تو لوگ بخشیں گے نہیں نا، لوگ چھوڑیں گے نہیں نا، لوگ ان کا پیچھا کریں گے، لوگ ان کا محاسبہ کریں گے. تو اس کا نام حضرت جعفر صادق سے جوڑ دیا، کہا کہ نہیں نہیں ہم جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پہ خوشی مناتے ہیں. کون سی خوشی، کیا مناسبت ہے حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی زندگی سے؟ اس کا کوئی مناسبت نہیں. آج یہ پور کی فاتحہ منانے والے لوگوں کو سمجھنا چاہیے، آج اگر آپ اپنے گھر میں یہ کام کر رہے ہیں، آپ سیدھے سیدھے ایک صحابی رسول کی وفات پر خوشی منا رہے ہیں. آپ کے ایمان پہ سوال ہے، آپ کے اپنے ایمان پہ سوال ہے کہ کسی صحابی کی وفات پہ خوشی منانا یہ ایمان کی نہیں، نفاق کی علامت ہے. اللہ کے بندو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے سلسلے میں یہ بات صاف کر دی. اللہ کے نبی نے کہا الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق، کہ انصاری صحابہ، اور آپ جانتے مہاجر صحابہ کا درجہ انصاری صحابہ سے اوپر کا ہے. آپ یہ بات دیکھیں کہ اللہ کے نبی نے کہا انصار سے وہی محبت کر سکتا کرے گا جو ایمان والا ہوگا، اور ان سے دشمنی وہی کرے گا جو منافق ہوگا. اسی لیے امام طحاوی رحمت اللہ علیہ جو علماء احناف میں سے بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے عقیدے کی کتاب لکھی تو صاف طور پہ لکھا وَبُغْضُهُمْ كُفْرٌ وَنِفَاقٌ وَطُغْيَانٌ، صحابہ سے کسی بھی قسم کی ناراضگی رکھنا، صحابہ سے کسی بھی قسم کی ناراضگی رکھنا یہ کفر ہے، یہ نفاق ہے، یہ سرکشی اور بغاوت کا کام. صحابہ کے باغی منافق ہیں، یا پھر یہ کہ وہ کفر کے درجے کا کام کر رہے ہیں. جو لوگ اس قسم کی کسی عید کو مناتے ہیں اللہ کے بندو، ہاں ہو سکتا ہے آپ یہ کہیں کہ ہمیں معلوم نہیں، یہی تو مسئلہ ہے. کل مسئلہ تو یہی ہے کہ کبھی آپ نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی کہ جو آپ کر رہے ہیں، جو نام آپ کو دے دیا گیا، جعفر صادق کا نام دے دیا گیا تو آپ نے مان لیا. آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اس بدعت کی حقیقت ہے کیا، یہ صحابہ سے دشمنی کا ثبوت ہے، اور صحابہ کے حق میں کیا ہوگا، صحابہ سے بڑھ کر اپنے دین و ایمان کو برباد کرنے والا یہ عمل. اتنی بڑی بدعت ہمارے سماج میں رائج ہے، چلتی ہے، اور لوگ اسے صرف مسلک کی بنیاد پر چلائے جاتے ہیں، مسلک کے نام پہ اسے چلائے جاتے ہیں. اللہ کے بندو، یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ان کی وفات پر منائی جانے والی خوشی، جو اپنے آپ کو سنی کہتا ہے اور سچ تو یہ ہے کہ جو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے وہ ایسی کسی بدعت کے اندر کبھی دخل نہیں دے سکتا، اور اس سے آگے بڑھ کر ایسی کسی بدعت پہ خاموشی بھی نہیں اختیار کر سکتا. اس بدعت پر خاموشی اختیار کرنا گویا یوں سمجھیے کوئی آپ کے باپ کو گالی دے رہا ہے، آپ کو فرق نہیں پڑ رہا ہے، چلے جا رہے ہیں. کوئی آپ کے بڑوں میں سے کسی بڑے کی ناقدری کر رہا ہے، آپ چلے جا رہے ہیں. یہی وہ ماحول ہے جسے ہم اور آپ جی رہے ہیں. اللہ کے بندو، یہ ہے اصل میں میرے اور آپ کے امتحان کے آزمائش کا وہ مقام جہاں ہم اور آپ کمزور پڑ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ جان لیں. چلے دوسرے نمبر پہ میں آپ سے یہی پوچھ لیتا ہوں، مان لے ذری دیر کے لیے کہ یہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے ہی ہے اور انہی کی مناسبت سے ہے، حضرت معاویہ کے مسئلے ان کی وفات سے کوئی اس کا لینا دینا نہیں ہے، تب بھی ایک سوال آپ سے یہ پوچھیں، آپ سے یہ سوال پوچھا جائے، جعفر صادق رحمت اللہ علیہ خاندان نبی میں سے ہیں ضرور، لیکن ان کا نمبر آتا ہے کئی لوگوں کے بعد، سارے لوگوں کو چھوڑ کر ایک جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پہ ایسی کوئی عید منا لینا، ایسی کوئی مناسبت خاص کر لینا، ایسی مٹھی میں پوریاں بنا کے کھا لینا، کھیر پکا کے کھانا کھلا لینا، یا پھر یہ کہ ایسی کوئی عید منا لینا، اس کی شریعت میں کیا حیثیت؟ سنو، امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ایک بات کہی، قرآن مجید کی آیت الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. قرآن مجید کی آیت، سورہ مائدہ کی آیت، جس میں اللہ نے فرمایا کہ میں نے آج تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے، تمہارے دین کو میں نے مکمل کر دیا. یہ آیت حجت الوداع کی مناسبت سے نازل ہوئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری ایام میں یہ آیت نازل ہوئی. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے یہ آیت پڑھی تو اس کے بعد امام مالک نے ایک جملہ کہا، آج یہ بات سمجھیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ اہل حدیث جتنے ہیں نا، یہ لوگ ائمہ کو نہیں مانتے، اسی لیے جعفر صادق کے نام پہ ان کو تکلیف ہوتی. امام مالک کو تو مانتے ہیں، آپ بھی ہیں نا. سنو امام مالک نے کیا کہا. کہا امام مالک رحمت اللہ علیہ نے، جو آدمی
من ابتدع في الاسلام بدعه يراها حسنه فقد اتهم الرسول ان فقد اتهم محمدا انه قد خان الرساله. کہا جو آدمی کوئی ایسا نیا کام شروع کرے جسے وہ اچھا سمجھ کر کرتا ہو, دین میں کوئی ایسا نیا کام شروع کرے جسے وہ اچھا سمجھ کے کرتا ہو, تو ایسا کرنے والا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ الزام لگا رہا ہے کہ آپ نے اپنے منصب رسالت میں خیانت کی ہے. آپ نے امام مالک کا یہ فتویٰ, امام مالک رحمت اللہ علیہ کا یہ فتویٰ ہے کہ جو آدمی دین میں کوئی ایسا نیا کام ایجاد کرے جو دین میں سے نہیں تھا, تو ایسا کرنے والا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر گویا اس بات کا الزام لگاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے, نعوذ باللہ. آپ سوچو جعفر صادق 148 ہجری میں ان کی وفات ہوئی, 80 ہجری میں تقریباً ان کی وفات ہوئی. امام مالک نے یہ جملہ کہنے کے بعد اگلا جملہ کہا فما لمکم یوم اذن دینا فلا یکون الیوم دینا. کہا یاد رکھو جو بات اس دن جس دن وہ قرآن نازل ہوا نا, قرآن کی آیت, جو چیز اس دن دین کا حصہ نہیں تھی وہ آج بھی دین کا حصہ نہیں ہو سکتی. یہ جعفر صادق کے نام کے کنڈے, ظاہر بات ہے اگر جعفر صادق ہی کے نام پہ ہیں تو کم سے کم ان کی ولادت کے بعد ہی نہ شروع ہوئے ہوں گے. 80 ہجری میں ان کی ولادت, 148 میں ان کی وفات, یعنی اللہ کے نبی کی اس دنیا سے جانے کے تقریباً 70 سال بعد وہ دنیا میں آئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ بدعت بھی, یہ مسئلہ بھی, یہ عید بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے جانے کے کم سے کم 70 سال بعد ہی نہ ہو سکتی. سچائی یہ ہے کہ جعفر صادق کے زمانے میں بھی نہیں ہوئی, یہ بات کے زمانے میں وجود میں آئی. لیکن اگر مان لے لوگوں کی بات تو معلوم یہ نہ ہوگا کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی ولادت جب نبی کے 70 سال بعد ہوئی ہو تو ان کے نام سے جڑی ہوئی عید یہ دین کا حصہ کیسے ہو سکتی, یہ دین کا مسئلہ کیسے ہو سکتی ہے؟ اتنا تو سمجھ میں آتا ہوگا. آپ کہیں ہمارا مسلک ہے, کون سا مسلک ہے جس کا قرآن سے رشتہ نہ ہو, جس کا حدیث رسول سے تعلق نہ ہو, یہ کون سا مسلک ہے؟ اللہ کے بندو کیسی عید ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں رائج ہے؟ اللہ کے بندو یہ باتیں سیکھ کر دنیا والوں کو سکھاؤ, یہ باتیں جان کر دنیا والوں کو بتاؤ, لوگوں سے پوچھو کہ یہ مسئلہ کیا ہے. جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام پہ منائی جانے والی یہ عید جسے کنڈے کہیں یا پور کی فاتحہ کہیں, اس بدعت کو کیا کہیں؟ اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ سے ایک سوال یہ بھی کرتا ہوں, اس عید میں ہوتا کیا ہے؟ اس عید میں ہوتا کیا ہے؟ آپ کم سے کم یہ تو دیکھ لو اس عید میں ہوتا کیا ہے. جس گھر میں فاتحہ ہونی ہے 8 دن 7 دن ایک ہفتہ پہلے سے اس گھر میں گوشت پکنا بند ہو جاتا ہے. اللہ کی حلال کردہ چیز کو ایک لمحے کے لیے اپنے اوپر حرام کرنے کی اجازت اللہ آپ کو نہیں دیتا. اللہ نے جس چیز کو حلال کیا ہے آپ اسے اپنے اوپر ایک دن کے لیے حرام کرنے اسلام اجازت نہیں دیتا. فاتحہ اگر یہ کرنی ہے آپ کو تو آپ اپنے گھر میں ایک ہفتے تک گوشت پکاتے نہیں, کھاتے نہیں. یہ کون سا دین ہے اللہ کے بندو؟ 7 دن تک گھر میں وہ گوشت نہیں پکتا. اور جس دن یہ فاتحہ ہوتی ہے فاتحہ کے دن بھی گھر میں دعوت ہوتی ہے لیکن دعوت میں گوشت نہیں پکتا. یا تو پوریاں میٹھی پوریاں پکتی ہیں یا کھیر پکتی ہے یا پھر یہ کہ سبزیوں کے ساتھ کچھ کھانا ہونا بنتا ہے سبزیاں سے پکتی ہے. کون سا دین ہے اللہ کے بندو یہ؟ یہ جو گوشت اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے اسے اپنے اوپر 6 گھنٹے کے لیے تم حرام کرو, کون سا دین ہے اللہ کے بندو جس کے اوپر تم چل رہے ہو؟ آپ کو معلوم ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک سورت اتاری ہے سورہ تحریم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کھایا ہے اپنی ایک بیویوں میں سے ایک بیوی کے پاس, دوسری بیوی نے کہا اللہ کے نبی یہ پھول ہوتا ہے مغافیر جس کی خوشبو اللہ کے نبی کو پسند نہیں آتی تھی, اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی آپ کے منہ سے مغافیر کی خوشبو, مغافیر وہ جو پھول ہے اس کی بو آ رہی ہے. اللہ کے نبی نے کہا وہ جو میں نے شہد کھائی تھی نا شاید وہ مکھی مغافیر پھول کا رس چوس لی تھی اس وجہ سے یہ بو آئی ہے. اللہ کے نبی نے کہا اب میں شہد نہیں کھاؤں گا. اللہ نے قرآن کی آیت نازل کی نبی پر اللہ کے بندوں کہا یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک, اے نبی جس چیز کو اللہ نے حلال کیا آپ کون ہوتے اسے حرام کرنے والے؟ نبی اپنے آپ کے لیے کسی چیز کو وقتی طور پہ رکنے کا فیصلہ نہیں لے سکتے اور تم نے اپنے آپ کو اپنے اوپر گوشت کو حرام کیا ہوا, کون سا دین ہے اللہ کے بندوں؟ کون سا دین ہے جس پہ چل رہے ہو؟ کون سا دین ہے جس پہ جی رہے ہو؟ اب یہ فاتحہ ہوتی ہے بتانے والوں نے بتا ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا, اللہ کا شکر ہے کہ نہیں دیکھا, ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا. لیکن لوگوں سے پوچھا تو بتایا بتانے والوں نے کہ جس دن فاتحہ ہوتی ہے اس دن گھر اس سے پہلے گھر کو دھل کر پاک صاف کر لیتے ہیں. پاکی صفائی اچھی بات,
غلط نہیں، لیکن یہ جو مناسبت ہے پاک صاف کرنے کے بعد اور گھر کے ایک کمرے میں کوئی ایک شجرہ بنا دیتے ہیں، اور شجرے کے پاس باقاعدہ کچھ لائٹنگ ہوتی یا سوارا جاتا ہے، وہاں پھل وغیرہ رکھے جاتے ہیں، اور باہر سے آنے والے جو عام لوگ ہوتے ہیں وہ دعوت کھا کے نکل جاتے ہیں، اور جو خاص لوگ ہوتے ہیں وہ اندر آتے ہیں. اب اس کے پاس جا کر وہ جو شجرہ بنا کے رکھا گیا، وہ جو پھول سجا کے رکھے، اس کے سامنے کچھ پیسہ رکھ دیتے ہیں جس کو پیسہ رکھنا ہے. کہا یہ ایسے ہوتا ہے کہ دعوت بڑی کرنے کی طاقت نہیں ہے، تو یہاں تھوڑا تھوڑا پیسہ لگا کر گویا اس دعوت میں ہمارا بھی حصہ لگا لیتے ہیں. اللہ کے بندو، کسی فقیر کو کھلا دو اللہ ثواب دے گا، کسی بیمار بھوکے کو کھلا دو اللہ ثواب دے گا. یہ لگنے والا پیسہ یقین کر اللہ تعالیٰ کے پاس پیسے کا بھی حساب ہوگا، اور اس بدعت کا بھی حساب اللہ تعالیٰ کے پاس دینا پڑے گا اللہ کے بندو. اور پھر وہاں منتیں مانی جاتی ہیں، منت کی جاتی ہے کہ میری یہ منت ہے، میری فلاں منت ہے، اگلے ایک سال کے لیے میری یہ خواہش ہے، میری یہ تمنا، جعفر صادق کے نام پر ان کے وسیلے پہ مانگا جاتا ہے اللہ کے بندو. اتنا ہی نہیں، اہتمام اس قدر زیادہ کہ آنے والا جو دعوت کھانے کے لیے آتا ہے نا، وہ بالکل ویسے غسل کر کے آتا ہے جیسے نماز جمعہ کو غسل کر کے آ رہا ہے، بغیر غسل کیے فاتحہ کا وہ کھانا کھانے نہیں جاتا. کون سا دین ہے اللہ کے بندو یہ؟ یہ کون سا دین ہے جو تمہیں یہ سکھاتا ہے کہ بغیر غسل کیے وہ دعوت نہیں کھائی جا سکتی؟ کون سا دین ہے اللہ کے بندو؟ اور بتانے والے نے یہ بھی بتایا کہ اگر کوئی آدمی کسی وجہ سے غسل نہیں کر سکا، صرف وضو کر کے آ گیا، تو دعوت کھا کے نکل جاتا ہے، وہ اندر والے وہ برکت والے کمرے میں کبھی نہیں جاتا ہے. یہ کیا ہے یہ سب؟ جعفر صادق کے نام پہ ہونے والی یہ ساری خرافات ہیں اللہ کے بندو، سمجھا کرو. اور اس سے آگے بڑھ کر وہ جو کھانے کے لیے جو برتن ہاتھ جو دھلتے لوگ کھانے کے بعد، اس کا پانی نالی میں نہیں پھینکا جاتا، اس لیے کہ برکت والا پانی، بے حرمتی ہو جائے گی پانی کی، گڈھا کھود کے اس میں پانی ڈالا جاتا ہے، اس کے بعد گڈھا بند کیا جاتا ہے. یہی سب رسم و رواج والے دین میں تم رہ گئے، جو دین نہیں اللہ کے بندو. قرآن مجید کیا ہے؟ میں نے خطبہ مسنونہ کے آغاز میں پڑھی، اللہ نے فرمایا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اللہ نے فرمایا لوگوں، تم اس کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی طرف سے تم پہ اتارا گیا، تمہارے رب کی طرف سے جو چیز تم پر اتاری گئی، قرآن ہے، سنت ہے، اس کی پیروی کرو. ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اس قرآن و سنت کو چھوڑ کر تمہارے اپنے بڑوں بزرگوں کے نقش قدم پہ نہ چلو. یہ وہی تو دین ہے جس کے پیچھے تم چل رہے ہو. آپ سے اگر پوچھیں کہ آپ بتا سکتے ہیں نبی نے کیا، صحابہ نے کیا، تابعین نے کیا، تبع تابعین نے کیا، خود جعفر صادق نے کیا ہو، یہ آپ بتا سکتے ہیں؟ نہیں بتا سکتے. اللہ کے بندو، یہ باتیں سمجھنے کی کوشش کرو، یہ باتیں معلوم کرنے کی کوشش کرو. آپ اگر کسی سے پوچھیں تو آدمی یہی کہتا ہے کہ نہیں، یہ ہمارا مسلک ہے. اللہ کے بندو، تحقیق کرو، اسی کا نام تو ہے. آپ کہہ سکتے نہیں ہمیں معلوم نہیں، اتنی ساری باریک معلوم تو کرو، تحقیق تو کرو. آپ یقین کرو اللہ تعالیٰ کا دین اللہ نے اتارا، یہ محفوظ دین ہے. دنیا میں لاکھ بدعتیں آئے گی، لیکن حقیقی اور سچا دین محفوظ رہے گا، اللہ تعالیٰ اسے زندہ رکھے گا. سچ تو یہ ہے اللہ کے بندو کہ ہمارے سماج میں جو رائج دین ہے نا، بہت سارے لوگ اسے فرق کرنے کے لیے کہتے ہیں یہ عجمی دین ہے، عرب کے دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں، یہ عجمی دین ہے. اس کا سلسلہ سند شیخ عبد القادر جیلانی یا ان کے آس پاس کے زمانے تک ہی پہنچتا ہے. آپ ایک بات بتاؤ، دین اگر قرآن و سنت کا نام ہے، اس کا رشتہ مدینے سے جڑنا چاہیے، اس کا رشتہ اللہ کی کتاب سے جڑنا چاہیے، اس کا رشتہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے جڑنا چاہیے، لیکن آج جو دین رائج ہے، آپ یہ دیکھو شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پہ لوگ کیا کچھ نہیں کرتے. یہ جو گیارہویں ہوتی ہے نا، ہر مہینے کی گیارہ تاریخ کو گیارہویں مناتے ہیں، اور ابھی اس ثانی کی اگر گیارہ تاریخ آئی تو وہ بڑی گیارہویں ہو جاتی ہے، بارہویں مناتے ہیں. یہ جو رسمیں مناتے ہیں نا، کس کے نام پہ؟ شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پہ مناتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، خود بریلوی مکتب فکر کے بعض محققین نے لکھا ہے، انہوں نے تحقیق کی تو ان کے اپنی تحقیق کے مطابق اللہ کے نبی کی زندگی کے 1000 سال بعد تک کہیں گیارہویں کا کوئی ثبوت نہیں ہے. گیارہویں اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد پورے 1000 سال، آج ہم 1450 سال تقریباً دیکھنے جا رہے ہیں، اللہ کے نبی کی زندگی کے تقریباً 1000 سال تک کہیں کسی گیارہویں بارہویں کا کوئی ثبوت نہیں تھا، لیکن لوگوں کو کہا گیا یہ شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پہ، لوگوں نے مان لیا. آج آپ کو معلوم ہے یہ جو عرس میلے لگتے ہیں نا، یہ عرس کس نام پہ ہوتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ ایصال ثواب ہے. ایصال ثواب، ثواب یہ ہوتا ہے کہ آدمی کوئی اچھائی کا کام کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، اللہ میری اس نیکی کا ثواب فلاں کو پہنچا دینا.
اس میں بھی اسلامی شریعت کا ضابطہ یہ ہے کہ قرآن و سنت میں جن اعمال کو کر کے ثواب پہنچانے کی اجازت ہے اتنے ہی کرنے چاہیے، اپنی طرف سے ہر نیکی کر کے ایصال ثواب ایصال ثواب نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر ایصال ثواب ہی کی بات ہے تو نیکی ہے، نیکی کر کے آپ وہ نیکی کہتے ہیں کہ اس کا ثواب فلاں کو پہنچا دے، اور اس میں نیکی ہوتی ہے اور اس نیکی ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے اللہ کے بندو؟ سراپا خرافات ہیں۔ اور معاف کرو، جس قسم کی گانے والی پارٹیاں بلا کے عرس کروایا جاتا، لوگ اسے دین سمجھتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اسے دین سمجھتے ہیں، آپ اسے اپنے اپنا انٹرٹینمنٹ سمجھتے ہیں نا، تو کہا جاتا کہ لوگوں انٹرٹینمنٹ چھوڑ دو، جیسے آج کہتے ہیں فلم مت دیکھو گانا مت سنو، ویسے کہہ دیا جاتا عرس مت مناؤ۔ مسئلہ یہ ہے کہ عرس کو دین مانتے ہیں۔ اللہ کے بندو، جو بات جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے بارے میں تھی نا، آج وہی بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی ولادت 470 ہجری کی ہے اور ان کا انتقال 561 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، یعنی اللہ کے نبی کی اس دنیا سے جانے کے 550 سال کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی۔ آپ کا دین شیخ عبد القادر جیلانی تک پہنچ جائے کافی نہیں اللہ کے بندو، آپ یہ بات سمجھو، آپ کا دین شیخ عبد القادر جیلانی تک پہنچ جائے کافی نہیں، شیخ عبد القادر جیلانی اور اللہ نبی کے درمیان 550 سال کا فاصلہ ہے، 550 سال کا فاصلہ ہے۔ اللہ نے کیا کہا؟ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے جو اتارا گیا قرآن اور سنت پہ عمل کرو۔ شیخ عبد القادر جیلانی یا ہمارے اپنے بڑے بزرگ، آپ کے اپنے بڑے بزرگ، کسی بھی مسلک مکتب فکر کے علماء بزرگوں تک بات پہنچ جائے یہ کافی نہیں اللہ کے بندو، ضروری ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی بھی اگر کوئی کام بتاتے ہیں انہیں یہ بتانا پڑے گا کہ یہ دین کا حصہ ہے، اس کا ثبوت ان کے پاس کیا ہے؟ یہ دین کا حصہ اگر بتاتے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی بھی بتلاتے ہیں کہ ایسا کرنا ثواب ہے، انہیں دلیل دینی پڑے گی، ثبوت دینا پڑے گا، بتانا پڑے گا کہ یہ جو کام ہے اس لیے دین ہے کہ اللہ کی کتاب میں یہ ذکر ہے، حدیث رسول میں اس کا ذکر ہے۔ آج یہ مسئلہ ہے کہ لوگوں نے مسلک کے نام پہ ایسا ماحول بنایا ہوا ہے، کوئی بھی بات شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے جوڑ دی گئی، لوگوں نے مان لیا اور اپنا لیا اور چل نکلے، کہا کہ نہیں ہم شیخ عبد القادر جیلانی کے مرید ہیں، پیران پیر کی ہم قدر شناس۔ اللہ کے بندو، بڑوں کی، بزرگوں کی، اولیاء کی عزت کرو، لیکن ان کی بات کو دین سمجھنے سے پہلے یہ دیکھ لو کہ وہ کتاب و سنت کے مطابق ہے کہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو۔ اس آیت میں بعض اہل علم نے بڑی پیاری بات سمجھائی، کہا دیکھو اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کے لیے لفظ اطاعت مستقل ذکر کیا، یہ بتانے کے لیے کہ اگر اللہ کی بات آ گئی اس کی اطاعت ہونی ہے، مزید کچھ دیکھنا نہیں ہے، وہ اللہ کی بات ہے عمل کرنا ہے۔ واطیع الرسول، ثابت ہو جائے اللہ کے نبی نے کہا ہے یہ رسول کی بات ہے، مانو، اس لیے کہ رسول کی اطاعت فرض۔ اور اگر ان دونوں کے بعد تیسرے نمبر پہ کہا وہ اولی الامر منکم، تم میں سے جو علماء، ذمہ دار، بڑے، آگے، قائد، رہنما ہوتے ہیں، جو بھی سیاست میں اگر حکمران ہیں، دین میں اگر علماء ہیں، بزرگ ہیں، نیک ہیں، اولیاء، جو بھی ہیں، حتیٰ کہ صحابہ ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ ہیں تو ان کی ہر بات کو دین نہیں مانا جائے گا۔ کیوں؟ کہ اسی لیے اللہ نے دوبارہ یہ نہیں کہا واطیعوا اولی الامر، کہ اولو الامر کی بھی اطاعت کرو، لفظ اطاعت کو تیسری مرتبہ ذکر نہیں کیا، یہ بتانے کے لیے کہ قرآن کی بات مان لی جائے گی، حدیث رسول کی بات مان لی جائے گی، اللہ کی بات مان لی جائے گی، رسول کی بات مان لی جائے گی، لیکن ان کے بعد اگر کسی کی بات آئی اس کو پچھلی اطاعت سے جوڑ دیا، یہ بتانے کے لیے کہ عمل کرنے سے پہلے دیکھ لو کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے تابع ہے کہ نہیں ہے، اس کا حوالہ، اس کا ثبوت ہے کہ نہیں۔ تو اسی لیے مسئلہ یاد رکھو، آج لوگ یہ کہتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی سے نام جڑ گیا تو کافی ہے، یاد رکھو شیخ عبد القادر جیلانی اور اللہ کے نبی کے درمیان 550 سال کا دور ہے، اور 550 سال تک یہ مسئلہ تھا کہ نہیں تھا، یہ دین میں سے تھا کہ نہیں تھا، اس کا ثبوت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو بھی دینا پڑے گا۔ اور آپ نام شیخ عبد القادر جیلانی کر لے کر اتنی بدعتیں لوگوں نے ایجاد کی ہیں، آپ اگر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب غنیت الطالبین، ان کی اپنی کتاب ہے، خود اس کتاب کو پڑھ لیں۔ آج شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پہ لوگ جتنی بدعتیں کرتے ہیں نا، ان میں کی بہت ساری بدعتوں کو خود شیخ عبد القادر جیلانی نے بدعت لکھا ہوا ہے،
جن کے نام پہ لوگ بدعتیں کر رہے ہیں، یہ جو پور کی فاتحہ وغیرہ جن کے شیخ جن اولیاء کے ناموں سے جوڑتے ہیں، یہ گیارہویں بارہویں کا جو چکر چلا ہے جن اولیاء کے نام سے جوڑے ہوئے نا، کبھی ان کی سچی تعلیمات اگر پڑھیں گے، بہت ساری ان بدعتوں کو خود انہوں نے غلط قرار دیا ہوا ہے اللہ کے بندو. حاضرین گرامی، میں بات کیا بتانا چاہتا ہوں، دیکھو بہت آسان کر کے مسئلے کو بتا دیتا ہوں. سنت کا تعلق علم سے ہے تو بدعت کا تعلق جہالت سے، سنت کا تعلق علم سے ہے تو بدعت کا تعلق جہالت سے. جہالت رہے گی دین سیکھیں گے نہیں، دین کے بارے میں پوچھیں گے نہیں، دین کے بارے میں تحقیق کریں گے نہیں، دین کے بارے میں معلوم کریں گے نہیں. میرا مسلک ہے، میرا طریقہ ہے، لوگوں کی اکثریت اس پر چلتی ہے، زمانے سے چلا آ رہا ہے، ہمارے اپنے خاندان کا یہ رواج ہے، ریت رہے گا. یہ ساری باتیں جہالت کی ہیں، برا لگے تو لگے سمجھنے کے لیے کہنا ضروری ہے، یہ جہالت اللہ کے بندوں. علم کیا ہے؟ علم یہ ہے کہ آپ کہیں کہ یہ بات اللہ نے کتاب میں بتائی ہے، یہ بات اللہ کے رسول نے حدیث رسول میں بتائی ہے. سنت کا تعلق علم سے ہے، بدعت کا تعلق جہالت سے ہے. اور جب تک ہمارے سماج میں دین سیکھنے کا رواج نہیں بڑھے گا، دین سیکھنے کا شوق نہیں بڑھے گا، دین سیکھنے کے لیے محنت اور جستجو کرنے کا انداز نہیں اپنائیں گے نا، یہ بدعتیں ہمارے سماج میں باقی رہیں گی. اور اگر ہمیں صحیح دین پر اصلی اہل سنت اگر بننے، صحیح اہل سنت اگر بننے، واقعی معنوں میں سنی اگر بننی ہے تو سنت سیکھنی پڑے گی، سنت کو جاننا پڑے گا. یاد رکھو، کوئی آدمی اپنے آپ کو کہے میں مسلمان ہوں، اپنے آپ کو اسلام سے جوڑ لے، مسلمان ہو جائے گا یا مسلمان ہونے کا مطلب سمجھ کر اسے عمل کرنا پڑے گا؟ ظاہر بات ہے کوئی بھی کہہ دے میں مسلمان ہوں تو مسلمان نہیں ہوتا نا، اسے ماننا پڑے گا اسلام کیا ہے، جان کے اس پہ عمل کرے. ایسے ہی میں سنی ہوں کہہ دیں آپ سنی نہیں ہو جاتے، سنت کیا ہے اسے سیکھنا پڑے گا. اور سنت کیا ہے؟ نبی کا طریقہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد خلفائے راشدین کا طریقہ. علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین من بعدی تمسکوا بها وعضوا علیها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الامور. اللہ کے نبی نے فرمایا میری سنت کو لازم پکڑے رہو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو لازم پکڑے رہو. اور اللہ کے نبی نے کہا تمسکو بھی، مضبوط پکڑے رہو، عضو علیہ بن نواجز، اگر اسے اپنے داڑ میں رسی جیسے پکڑتے نا مضبوطی کے لیے، داڑ میں دبا کے بھی پکڑ کے چلنا، اس مضبوطی سے تھامے رہو، پکڑے رہو. اور ساتھ میں سنی ہونے کا یہ بھی مطلب ہے وہ ایاکم و محدثات الامور، یہ جو نئی نئی باتیں، نئی نئی رسمیں، نئی نئی بدعتیں، نئے نئے کام دین کے نام پہ آتے جائیں گے نا، ایاکم و محدثات الامور، ان نئی باتوں سے پرہیز کرو. کیوں؟ فإن کل محدثۃ بدعۃ، اس لیے کہ ہر نئی چیز دین میں بدعت ہے. یہ اللہ کے نبی نے کہا، یہ ہے سنی. سنی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سنی کہتا یہ سنت ہے، یہ بدعت ہے. آج سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ بدعت کی بات اہل حدیث تو کرتا ہے، سنی کہنے والا کبھی کوئی بدعت آپ کو بتاتا ہے یہ بدعت ہے؟ کبھی آپ نے سنا؟ دین میں بدعت ہے تو تمہاری زبان پہ بدعت کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں بتاتے یہ بدعت ہے، یہ سنت ہے؟ جو دین پہ چلیں گے، نبی کی سنت پہ، وہ بتائیں گے کہ یہ سنت ہے، یہ بدعت ہے. اور جو آدمی کبھی کسی بدعت کو بدعت نہ کہتا، وہ آپ کو دین کیا سکھائے گا؟ اللہ کے بند، نبی نے دونوں باتیں کہی نا، اللہ کے نبی نے علیکم بھی سنتی کہا تو ویاکم و محدثات الامور بھی کہا نا، یہ دونوں باتیں اللہ کے نبی نے کہی. تو آپ اگر سنی ہیں تو یہ دونوں باتیں آپ کے ساتھ ساتھ چلنی چاہیے. جن کی زندگی میں، جن کے اہل علم علماء کی زبان پہ بدعت کا ذکر کبھی نہ آتا ہو، وہ بدعت آپ کو کیا سمجھائیں گے؟ اسی لیے بھائیو، سنت کو پہچاننے کے لیے علم سے جڑنے کی کوشش کرو، علم اور اہل علم سے رشتہ مضبوط کرو، سنت کی پہچان آپ کو نصیب ہوگی. سنت کا تعلق علم سے ہے تو بدعت کا تعلق جہالت سے ہے. اب آپ یہ طے کرو، علم حاصل کر کے سنت سے جڑے رہیں گے یا اسی جہالت کے اندھیرے میں رہ کر بدعتوں والے دین پر ہی چلے جائیں گے، انجام کیا ہوگا؟ لکھ کر لے لو اللہ کے بندو. اللہ نے قرآن میں ذکر کرتے ہوئے ایک بات یہ بھی بتائی، کچھ ایسے لوگ بھی روز قیامت آئیں گے، زندگی بھر یہی سمجھتے رہے کہ ہم بہت سارے اچھے کام کر کے آئے ہیں. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، جو کچھ دنیا میں محنت کر کے گئے ہوں گے سب برباد ہو جائے گی قیامت کے دن. وہم یحسبون انہم یحسنون سنا، حالانکہ وہ یہی سمجھتے رہے کہ وہ دنیا میں بڑے کارنامے، بڑے اچھے کام کر کے آئے. یہ وہی بدعتیں ہیں، یہ وہی بدعتیں ہیں. یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو چھوڑ کر کسی سابقہ دین کے طریقے پہ چلنا، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو چھوڑ کر بعد میں ایجاد کردہ کسی راستے پہ چلنا، یہ وہی لوگ ہوں گے جو روز قیامت آئیں گے
تو ان کے اعمال تو دیکھنے میں بہت لے کر آئیں گے، اللہ کے پاس ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی، اس لیے کہ وہ نیکی ہے ہی نہیں، وہ سنت ہے ہی نہیں، وہ دین ہے ہی نہیں، وہ ایک بدعت ہے۔ حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے جو پیغام آپ حضرات و خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھو، ہمارے سماج میں یہ سارے کام ہوتے ہیں، بلکہ آپ میں سے بہت سارے بھائی ایسے بھی جن کو ایسی دعوتیں ملتی ہیں، لوگ دعوت دیتے ہیں آپ کو، ثواب لیے، سوال یہ ہے وہ ایک بدعت میں آپ کو دعوت دے سکتے ہیں تو کیا آپ ان کو سنت کی طرف نہیں بلا سکتے؟ وہ اپنی بدعت میں شریک ہونے کے لیے آپ کو دعوت دے سکتے ہیں تو کیا آپ ان کو سمجھا کر سنت نہیں بتلا سکتے کہ یہ غلط ہے، یہ بدعت ہے، یہ دین نہیں ہے؟ دین وہ ہے جو اللہ کی کتاب نبی کی سنت میں ہے۔ یا یہ بات ہم اور آپ نہیں سمجھا سکتے؟ کیا ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ قرآن و سنت کو صحابہ تابعین نے جیسے سمجھا، دین کو ویسے سمجھنا اصل میں دین پہ عمل کرنا ہے، نہ ہے کہ بعد کے دور میں کچھ بھی اضافہ کر لیا، کسی بھی جلیل القدر شخصیت کا نام لے لیا، جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ یا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام لے لیا، یہ کسی تیسرے چوتھے نبی بزرگ کسی محترم شخصیت کا نام لے کر دین کے نام پہ کچھ بھی داخل کر لیا تو کیا دین بن جائے گا؟ حاضرین گرامی، یہ پیغام لوگوں کو دینے کی کوشش کریں، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ آپ عالم دین نہیں ہیں، یقیناً آپ عالم دین نہیں، شاید ساری باتیں تفصیل سے نہ بتا سکے، لیکن اتنی موٹی موٹی بات سن کر سیکھ کر تو آپ بتا سکتے ہیں کہ اس کا تعلق کتاب و سنت والے دین سے نہیں ہے، اس کا تعلق رواج والے دین سے، خاندان قبیلے میں جو چل پڑا ہے، مسلک والا جو دین ہے اس سے اس کا تعلق ہے، اور وہ حقیقت میں دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ یہ بات تو آپ کم سے کم بتا سکتے ہیں، یہ بتانے کی کوشش کریں۔ میں یہی پیغام آپ حضرات و خواتین کو دیتے ہوئے اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ ہم سب کو نصیب فرمائے، اور صحیح دین پہ اپنا کر اپنے آپ کو صحیح معنوں میں ایک طاقتور مسلمان بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔